डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी इस्लामियात की टीचर मिसेस फरज शहीन। बच्चों, आज का हमारा उन्वान है तहारत और पाकीज़गी। सबसे पहले हम तहारत और पाकीज़गी का माफ़हूम देखते हैं कि वो क्या है। पाकीज़गी को अरबी ज़बान में तहारत कहते हैं। तहारत में सफाई ही नहीं बल्कि तहारत से मुराद जिस्म, जान, लिबास और माहौल की पाकीज़गी है। तहारत मुसलमानों की ज़िंदगी में बेहद अहम है। इबादत के लिए तहारत ज़रूरी है। इस्लाम में ज़िंदगी गुजारने के रहनुमा असूल बताए गए हैं। इन असूलों में तहारत और पाकीज़गी को अहम दर्जा दिया गया है। जैसे कि सूरह मुद्दस्सिर की आयत नंबर 4 में इरशाद रब्बानी है, वस्सयाबका फतहरू। तर्जुमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कपड़ों को पाक रखो। यानी इसमें अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि अपने कपड़ों को पाक साफ रखो। यानी जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कपड़ों को पाक साफ रखेंगे तो वो हमारे लिए एक नमूना होगा और इसी तरीके से हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर सकेंगे। सूरह बकरा में इरशाद रब्बानी है, इन्नल्लाहा युहिब्बुल तव्वाबीन व युहिब्बुल मुताहिरीन। तर्जुमा, कुछ शक नहीं कि खुदा तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों को दोस्त रखता है। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बेशक जो लोग तौबा करते हैं, उनसे गलती सरजद हो जाती है, उनसे गुनाह हो जाते हैं, तो उसके बाद वो तौबा कर लेते हैं तो वो पाक साफ हो जाते हैं और उनकी गलतियों और गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। शर्त ये है कि वो आइंदा जो है वो गलती और गुनाह करने का इर्तिकाब ना करें, बल्कि सच्चे दिल से तौबा करें तो वो बिल्कुल वैसे ही पाक और साफ हो जाएंगे जैसे इससे पहले उन्होंने कभी गुनाह किया ही नहीं था। बेटा, ये तो था कुरान पाक की रोशनी में। अब हम देखते हैं अहदीस की रोशनी में तहारत और पाकीज़गी क्या है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहारत का बहुत एहतमाम फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को भी तहारत का एहतमाम करने की ताकीद फरमाई। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहारत को ईमान का हिस्सा करार दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, अतारू व शतरुल ईमान। तर्जुमा, पाकीज़गी सफाई यानी ईमान का हिस्सा है। यानी देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफाई को ईमान का हिस्सा करार दिया है कि यानी जो शख्स सफाई और सुथराई का ख्याल नहीं रखता, सफाई सुथराई से मुराद सिर्फ ज़ाहिरी सफाई नहीं है बल्कि बातिनी सफाई भी है। ज़ाहिरी सफाई में तो हमारा जिस्म है, हमारा लिबास है, हमारा ज़ाहिरी हुलिया है, लेकिन बातिनी सफाई में हमारे दिल की पाकीज़गी है। हमारे पाकीज़ा इखलाक के बारे में बताया गया है कि जब तक आपका बातन भी पाक नहीं होगा, साफ नहीं होगा, आप दीन के इस हिस्से में आधे दाखिल होंगे। तो गोया दीन इस्लाम की बुनियाद ही पाकीज़गी और तहारत है। इसी तरह बेटा देखते हैं कि तहारत और पाकीज़गी की अहमियत क्या है दीन इस्लाम में। यकीनन ये एक फितरी अमल है और दूसरों के लिए नमूना। इंसान फितरी तौर पर सफाई को पसंद करने वाला और गंदगी से नफरत करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी और बातिनी दोनों तरह की पाकीज़गी का बेहतरीन नमूना थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास अगरचे आम और सादा होता मगर पाक और साफ होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोते और कुल्ली करते। जब गुस्ल फरमाते तो सर और दाढ़ी के बालों को कंघी करके उनको अच्छी तरह संवारते, सर में तेल और खुशबू लगाते। अगर किसी शख्स के सर और दाढ़ी के बाल बिखरे हुए देखते तो ऐसे शख्स को अपनी हालत दुरुस्त करने का हुक्म देते। नाखूनों को तराश कर रखते, मसवाक का एहतमाम फरमाते। हर नमाज के मौका पर ताज़ा वुज़ू फरमाते, वुज़ू के वक्त मसवाक ज़रूर करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को भी साफ सुथरा रहने की तालीम फरमाई। इसके साथ लोगों को ताकीद की कि वो कच्चा प्याज या लहसुन खाकर मस्जिद में इस हाल में ना आए कि उनके मुंह से बदबू आ रही हो जिससे दूसरे लोग कराहत महसूस करें।
بدو لوگ اکثر پانی کی کمی کی وجہ سے کئی دن غسل نہ کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو ہدایت فرمائی کہ کم از کم جمعہ کے روز غسل کر کے مسجد میں آئے، تاکہ دوسرے لوگ ان کے پسینے کی بدبو سے پریشان نہ ہوں۔ اسلام میں طہارت اور پاکیزگی کو بیٹا بہت بڑی اہمیت حاصل ہے۔ دیکھیں جہاں پہ اپنے ظاہری صفائی اور پاکیزگی کا حکم ملا ہے، وہاں پہ باطنی صفائی اور پاکیزگی کا بھی حکم ملا ہے، اور ظاہری صفائی میں یعنی نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسرے لوگوں کے لیے بھی خیال رکھنے کا ہمیں حکم ملتا ہے۔ اسی طرح اسلام میں اسلام میں طہارت اور پاکیزگی کی بڑی اہمیت حاصل ہے کہ جو شخص اپنا بدن اور لباس پاک صاف رکھتا ہے، اس کے خیالات اور عقائد بھی پاک صاف ہو جاتے ہیں۔ پاک صاف انسان اپنے آپ کو بری عادات مثلاً غیبت، جھوٹ، فضول خرچی، حسد، کینہ اور بے حیائی وغیرہ سے بچاتا ہے۔ اسے اعمال کی طہارت کہتے ہیں۔ جی بچوں، اسے کیا کہتے ہیں؟ اعمال کی طہارت۔ طہارت سے انسان پاک صاف اور خوش و خرم رہتا ہے، اس کی سوچ پاکیزہ اور عمل نیک ہوتا ہے، اس کی عبادت مقبول اور دعائیں پوری ہوتی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ طہارت قربت الہی کی کنجی ہے، یعنی جو انسان پاک صاف رہتا ہے، طہارت پسندی میں رہتا ہے، اپنے آپ کو پاکیزہ رکھتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کر لیتا ہے۔ جی بیٹا، اس سے ہمیں دیکھیے کہ یہ پورا سبق ہم نے پڑھا، تو اس سے ہمیں اخلاقی سبق کیا ملتا ہے؟ تو اس سے ہمیں اخلاقی سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں سے یہ اخلاقی سبق ملتا ہے کہ ہمیں ظاہری اور باطنی دونوں طرح کی طہارت اور پاکیزگی کا خیال رکھنا چاہیے، یعنی ظاہری پاکیزگی کے لیے روزانہ غسل کریں، صاف لباس پہنیں، صبح جلدی اٹھیں، ورزش کریں، روزانہ دانت صاف کریں اور ہر ہفتے ناخن تراشیں۔ جبکہ باطنی پاکیزگی کے لیے 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اس کے علاوہ غیبت، چغلی، جھوٹ، حسد، دوسروں کا مذاق اڑانے اور دوسروں کو برے ناموں سے پکارنے جیسی برائیوں سے دور رہیں، کیونکہ بچوں اگر ہم اپنی زندگی رب العزت پر ایمان، توکل اور محبت کے ساتھ گزاریں گے تو نہ صرف ہمارا جسمانی نظام بہتر رہے گا، بلکہ صحت مندانہ طریقے سے کام بھی کرے گا۔ بلکہ اس کے ساتھ یہ دیکھا جائے تو صبر و سکون، ذہنی امانگی، مطمئن اور آسودہ زندگی بھی ہمیں اس سے میسر ہوگی۔ جی بیٹا، یہ تو تھا اس کا اخلاقی سبب۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں اس کی مشق کی جانب۔ اس کے 3 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے، اس مشق کو ہم دہرا دیتے ہیں ایک مرتبہ۔ سب سے پہلا سوال ہے اس میں کہ طہارت سے کیا مراد ہے؟ طہارت سے مراد جسم، جان، لباس اور ماحول کی پاکیزگی ہے۔ طہارت مسلمانوں کی زندگی میں بے حد اہم ہے۔ سوال نمبر 2 ہے اس میں کہ صفائی اور پاکیزگی کی اہمیت قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا ہے؟ واضح کریں۔ تو سب سے پہلے قرآن کی روشنی میں طہارت اور پاکیزگی ہے کہ اسی طرح سورہ بقرہ آیت نمبر 222 میں اللہ تعالیٰ نے طہارت اور پاکیزگی کا اہتمام کرنے والوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ کوئی شک نہیں کہ خدا توبہ کرنے والوں اور پاک صاف رہنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ سوال حدیث کی روشنی میں طہارت اور پاکیزگی کا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طہارت کا بہت اہتمام فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بھی طہارت کا اہتمام کرنے کی تاکید فرماتے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طہارت کو ایمان کا حصہ قرار دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ گویا دین اسلام کی بنیاد ہی پاکیزگی اور طہارت ہے۔ یہ تو تھا بیٹا آپ کے سوال نمبر 2 کا جواب، جس میں پہلے قرآن کی روشنی میں بتایا گیا، پھر حدیث کی روشنی میں بتایا گیا۔ اب ہے اور اس کے سوال نمبر 3 ہے اس کا کہ پاک صاف رہنے سے ہمارے کردار میں کیا تبدیلی آتی ہے؟ اس کا جواب ہے جو شخص اپنا بدن اور لباس پاک صاف رکھتا ہے، اس کے خیالات اور عقائد بھی پاک صاف ہو جاتے ہیں۔ پاک صاف انسان اپنے آپ کو بری عادات مثلاً غیبت، جھوٹ، فضول خرچی، حسد، کینہ اور بے حیائی وغیرہ سے بچاتا ہے۔ جی بیٹا، یہ تو تھا ہمارا آج کا سبق، اور اس
اور اس کے علاوہ آپ سے یہ کہنا تھا کہ اس سبق میں موجود جو 2 قرآنی آیات اور ایک حدیث مبارکہ آئی ہے، اسے آپ نے اپنی کاپی پہ لکھنا ہے، ساتھ عربی بھی لکھنی ہے، اس کا ترجمہ بھی لکھنا ہے، اور یاد کریں اور پھر مجھے یہ ویڈیو کے ذریعے سنا دیں کہ آپ نے کتنا یاد کیا۔ جی بیٹا، اسی کے ساتھ ہمارے آج کے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔